اب کیسی فضا یہ بدلی مجبور بہن پردیسی آزاد کے ماں تھا جس نے تجھے وہ شہزادی اب قیدی ہے محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء وبقوتک اللتی قہرت بها کل شیء وخضع لها کل شیء وذل لها کل شیء وبجبروتک اللتی غلبت بها کل شیء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد سيدہ زینب نا حرم مچے آپ رے صلوات دی بھی آپ رے صدا آپ رے ذرا جوڑ تی مدے ساتھ مڑی نے پرے پر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد نوحت آئی زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں نوحت آئے زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں اٹھ گئی میری دنیا قید ہو کے جاتی ہوں نوحت آئے زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں چل بسا میرا بھائی تنہائی چل بسا میرا بھائی میں اور تنہائی کوئی بھی نہیں اپنا قید ہو کے جاتی ہوں نوحت آئے زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں جلتی ریت پر اسید نیند آ گئی کیوں کر
جلتی ریت پر اس گئی نیند آ گئی کیوں گئی تپ رہا ہے بن سارا قید ہو کے جاتی ہوں نوحہ تھا زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں جب سے جل گئے خیمے سہم ہے بچے جب سے جل گئے خیمے سہم ہے بچے ظلم کرتے ہیں آدا قید ہو کے جاتی ہوں نوحہ تھا زینب کا قید ہو کے جاتی ہوں لٹ گئی میری دنیا قید ہو کے جاتی ہوں محمد وال محمد صلوات اللهم صل علی محمد وال صلوات اللهم صل علی محمد وال محمد سکائے سکینہ چادر کے محافظ میرے بھیا تم سو گئے میدان میں میرا چن گیا پردہ سر کھل گیا میرا جو ہے خاطیت سکینہ رو رو کے فقط تم کو بلاتی تھی سکینہ آ جاؤ خدا را محمد وال محمد صلوات اللهم صل علی محمد وال محمد شیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین مولانا بالقاسم محمد اللهم صل علی
محمد وعلى وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين اما بعد فقط قال حق سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صلوات پڑھے محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد خداوند عالم اپنی مقدس اور پاک و پاکیزہ کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے ایک رسول کو بھیجا اور رسول کو جب بھیجا تو بھیجنے کا مقصد بھی بتا دیا وَيُعَلِّمَهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ تاکہ ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور یہ بتا دیا کہ اس سے پہلے وہ لوگ گمراہی میں مبتلا تھے یعنی رسول اسلام کے آنے کا مقصد کیا ہے لوگوں کو تعلیم دینا لوگوں کی تربیت کرنا لوگوں کو اچھا راستہ بتانا لوگوں کو ہدایت کی طرف لانا یہ مقصد رسول تھا تو رسول نے بتا دیا اور اللہ نے پیغام دے دیا کہ ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے ایک رسول کو بھیجا اب عزیزو رسول بھی آئے اور انبیاء بھی آئے لیکن ایسا نہیں کہ سب نے رسول کی بات کو مانا کچھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے رسول کی بات کو مانا اور کچھ وہ ہیں جنہوں نے رسول کی بات کو نہیں مانا اب جس نے رسول کی بات کو مانا وہ فائزین میں ہیں اور جس نے رسول کی بات کو نہیں مانا وہ خاسرین میں ہیں مطلب کیا ہے کہ جس نے رسول کی بات کو مان لیا اس کا فائدہ ہے فائدہ کیا ہے کہ وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے سلوات پڑھے محمد والے محمد اللہم صلی محمد والے محمد اور جس نے رسول کی بات کو نہیں مانا وہ نہ دنیا میں کامیاب ہے نہ آخرت میں کامیاب ہے اس میں حسب و نسب کی بات نہیں ہے اس میں حسب و نسب کی بات نہیں ہے اگر راہ راست پہ کچھ لوگ ایسے آ گئے کہ جن کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا اور کچھ ایسے بھی ہیں جو نبی کے بیٹے ہیں لیکن غرق ہو گئے تو عزیزو دنیا میں جو انسان پیدا ہوا ہے اس کا مقصد کیا ہے اس کا مقصد صرف اور صرف عبادت ہے تاکہ وہ عبادت کرے اور رسول کے اللہ کے نبی کے امام کے بتائے ہوئے پیغامات پر عمل کرے تو عزیزان محترم آپ آج یہاں جناب زینب کے دربار میں جناب زینب کے حرم میں آپ مجلس کر رہے ہیں آپ بہت خوش نصیب ہیں کہ آپ کو یہ موقع نصیب ہوا کتنے ایسے لوگ ہیں جو تمنا کرتے ہیں کہ ہم جناب زینب کی زیارت کر لیں اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں اگر نصیب میں نہیں ہوتا مقدر میں نہیں ہوتا تو ایئرپورٹ سے یا بارڈر سے واپس چلے جاتے ہیں ابھی ایک قافلہ آیا تھا لندن سے ایک قافلہ آیا تھا تو اس میں تقریباً 25 آدمی تھے 24 آدمی تو داخل ہو گئے لیکن ایک لیڈیز تھی اس کے پاسپورٹ میں تھوڑی مشکل تھی اس کو بارڈر سے واپس کر دیا چونکہ اس کے قسمت میں نہیں تھا تو آپ لوگ قسمت والے ہیں کہ آپ کو یہ موقع ملا کہ آپ جناب زینب کے دربار میں آ کے ان کے بھائی کا پرسا دیں تو عزیزو آپ کو معلوم ہے کہ یہاں کے حالات بہت خراب تھے لیکن آج الحمدللہ کوئی مشکل نہیں ہے کوئی مشکل نہیں ہے اور دور دور سے یہاں زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں
اگر کوئی زیارت کرنے کے لیے آنا چاہتا ہے تو بالکل کوئی بھی ڈرنے کی بات نہیں ہے، کوئی بھی گھبرانے کی بات نہیں ہے، بالکل امن ہے، سکون ہے۔ اور الحمدللہ پوری دنیا سے چہلم کے موقع پر یہاں زیارت کرنے کے لیے لوگ آئے ہیں، اور کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ بہت لوگ زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں، جناب زینب کو پرسا دینے کے لیے آئے ہیں، اور یقیناً یہ وہی لوگ آ سکتے ہیں جو طاہر النسب ہوتے ہیں۔ جو طاہر النسب ہوتے ہیں انہیں کو یہ موقع نصیب ہوتا ہے، اس لیے کہ اہل بیت کی محبت ہر کسی کے دل میں نہیں آ سکتی۔ اہل بیت کی محبت ہر کسی کے دل میں نہیں آ سکتی۔ یہ علی کے چاہنے والے ہیں جو امام حسن سے محبت کرتے ہیں، امام حسین سے محبت کرتے ہیں، پورے سال لوگ کماتے ہیں، عاشورہ پہ خرچہ کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں عراق میں چہلم کے موقع پر یہاں پہ موجود ہیں، ہشام صاحب موجود ہیں، یہ عراق کے ہیں، ان سے پوچھے چہلم کے موقع پہ لوگ پہلے سے انتظام کرتے ہیں۔ کیا انتظام کرتے ہیں؟ کہ ہم زائرین کو کھانا کھلائیں گے، زائرین کی خدمت کریں گے۔ تو عزیزو لوگ زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں اور زائرین کی وہاں خدمت کی جاتی ہے۔ ایک شخص تھا کہ وہ امام حسین سے بہت محبت کرتا تھا، پورے سال جو ہے وہ کماتا تھا، لیکن عاشورہ کے موقع پر وہ جا کر کے سب اپنا پیسہ کربلا میں خرچ کر دیتا تھا۔ لوگوں نے کہا یہ کیسا آدمی ہے، پورے سال پیسہ کماتا ہے اور ایک دن جا کر کے پورا خرچہ کر دیتا ہے۔ لوگ اس کے اوپر جملے کستے تھے، بولتے تھے کہ تم کیوں کرتے ہو، تم پورے سال تو کماتے ہو لیکن ایک دن میں جا کے کربلا میں خرچہ کر دیتے ہو۔ تو اس شخص نے ایسا جواب دیا کہ آج علماء نے، عالموں نے اسے اپنی کتاب میں لکھا۔ انہوں نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا کہ ہمارے بزرگوں نے تقیے کے طور پر جشن غدیر منانا بند کر دیا تھا، تم لوگوں نے یہ کہا کہ تاریخ میں غدیر کا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں۔ اگر ہم کربلا جانا بند کر دیں گے، کربلا پہ خرچہ کرنا بند کر دیں گے، کربلا میں لوگ جانا بند ہو جائیں گے، تو آنے والی تمہاری نسلیں یہ کہیں گی کہ تاریخ میں تو کربلا کا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں، تاریخ میں کوئی کربلا کا واقعہ ہوا ہی نہیں، اس لیے ہم برابر کربلا جاتے ہیں اور کربلا کی زیارت کرتے ہیں۔ کربلا کی زیارت کا ثواب اتنا زیادہ ہے کہ اس کو کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا۔ انسان جب قدم رکھتا ہے زیارت امام حسین کے لیے تو اس کے لیے بے تحاشا اس کا ثواب ہے، بے حد اس کا ثواب ہے۔ تو عزیزو آپ یہاں بیٹھے ہیں، کس لیے بیٹھے ہیں؟ پرسا دینے کے لیے۔ لیکن بہت سے لوگ ہیں جو زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور کس کی زیارت کرنے کے لیے؟ جناب زینب کی زیارت کرنے کے لیے۔ جناب زینب نے کیا کہا تھا؟ لوگوں نے کتنی کوشش کی کہ جناب زینب کا نام ختم ہو جائے، جناب زینب کا نام مٹ جائے، لیکن جناب زینب نے کہا تھا واللہ لا تنمو ذکرنا، خدا کی قسم تم ہمارے نام کو نہیں مٹا سکتے۔ سبحان اللہ، اس وقت کہا تھا جناب زینب نے۔ اور آج آپ دیکھیں لوگوں نے ابھی کتنی کوشش کی کہ ہم حرم کو نقصان پہنچا دیں، بہت کوشش کی کہ ہم حرم کو نقصان پہنچائے، لیکن علی کے چاہنے والے، حسین کے چاہنے والے سب اپنے گھر سے نکل گئے تھے اور کہا تھا کہ جب تک ہم زندہ ہیں حرم پہ کوئی آنچ نہیں آ سکتی، جب تک ہم زندہ ہیں کوئی حرم کے اوپر آنچ نہیں آ سکتی۔ تو عزیزو جناب زینب نے کہا تھا کہ خدا کی قسم تم ہمارے نام کو مٹا نہیں سکتے۔ اور آج آپ دیکھیں کہ جناب زینب کا نام صرف شام ہی میں نہیں، آپ جہاں شام میں بیٹھے ہیں، یہاں تو ایسے ایسے دشمن تھے جو علی کے اوپر لعنت کرتے تھے، لیکن آج معجزہ دیکھیں کہ جہاں پہ علی کے اوپر لعنت کرتے تھے وہی آج جناب زینب کا ذکر ہو رہا ہے۔ جہاں پہ لوگ علی کے اوپر لعنت کرتے تھے، جہاں پہ جناب زینب کو اذیت دی گئی، آج اسی دربار میں جناب زینب کی مجلس ہو رہی ہے، آج اسی بازار میں جناب زینب کا ذکر ہو رہا ہے۔ آج صرف شام ہی میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ذکر جناب زینب ہو رہا ہے، پوری کائنات میں مجلس جناب زینب ہو رہی ہیں، اور لوگ تمنا کرتے ہیں، لوگ خواہش کرتے ہیں، یقیناً لوگ تمنا کرتے ہیں، خواہش کرتے ہیں کہ کم از کم ہمیں زندگی میں ایک وقت زیارت جناب زینب نصیب ہو جائے۔ دور مدینے کا وہ تو نے دیکھا تھا، اس کا غازی زندہ۔
اب کیسی فضا یہ بدلی ہے مجبور بہن پردیسی آزاد کی ماں تھا جس نے تجھے وہ شہزادی اب قیدی ہے تو زنا پہچان سے ہند یہ زینب ہے ہند یہ زینب ہے ہند یہ زینب ہے ہند یہ زینب ہے اس کا دب اس طرح گھر میں